अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का एज़ यूजुअल बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, आपने रिएक्शन एंड तक ज़रूर वॉच करना है। अपनी प्यारी सी राय का इजहार मेरे प्यारे से कमेंट बॉक्स में बहुत खूबसूरत और प्यारे अल्फाज के साथ ज़रूर रखना है। लाइक करना भी आपकी ड्यूटीज़ में से एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपने ज़रूर लाइक करना है। आपके लाइक का स्पेशल थैंक्स, स्पेशल शुक्रिया। बढ़ते हैं अपने रिएक्शन की तरफ। अच्छा, सबसे पहले हम बात करेंगे रजब भट्ट से रिलेटेड और उसके बाद मैंने नीनू और शाहरुख से रिलेटेड भी यहाँ कुछ पॉइंट्स रखने हैं। रजब भट्ट जो है पाकिस्तानी ब्लॉगर, कौन नहीं जानता। अभी रिसेंट उनकी शादी हुई है और जिनकी शादी के ऊपर एक वीडियो जो है सबा इब्राहिम का भी वायरल हुआ था। उन्होंने कहा था कोई शॉर्ट वीडियो था, उन्होंने उसमें कहा कि मैंने ये पहली शादी देखी है जिसमें इतना पैसा लुटाया जा रहा है और हम वो करेंसी नोट पाकिस्तान के देख रहे हैं कि ये कितने कितने का करेंसी नोट है, उनकी वहाँ पर क्या वैल्यू है और इतना पैसा जो है बेतहाशा लुटाया जा रहा है। अच्छा, सुबह जो है कल सुबह जो है वो मैंने नौशीन सिस्टर का इससे रिलेटेड भी वीडियो देखा और वो कह रही थी कि ये नज़र लग जाती है, या इसके अलावा जिस किस्म के लोग जो है उस गैदरिंग में थे, उस शादी की गैदरिंग में थे, इन्वाइटेड थे, और उनकी आपस में ना बनना, आपसी रंजिश भी जो है वो कहीं ना कहीं रजब भट्ट को फंसाती है। तो इस चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा अग्री करूँगी नौशीन सिस्टर की बात से रिलेटेड कि देखें, जब आप जो है अपने इर्द गिर्द अगर देखें तो आप अगर अच्छे बनकर रहना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, आप सबके साथ मिलजुल कर चलते हैं और अपने मामलात, अपने ताल्लुकात को बेहतर करने की कोशिश करते हैं और आप कहते हैं कि मुझसे ये भी राज़ी रहे, वो भी राज़ी रहे और सब कहें जनाब ये बंदा अच्छा है, मैं किसी के भले में रहूँ, बुरे में ना आऊँ। और आप ख़ुद को तो बचाते हैं लेकिन आप सबको खुश करने के चक्कर में कहीं ना कहीं गलती कर जाते हैं। तो ये रजब के साथ हुआ। अच्छा, फिर आप लोग ये भी देखेंगे जब आपके इर्द गिर्द अगर आप सबको एक इक्वली लेकर चलते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो सब भी एक दूसरे को इक्वली लेकर चल रहे हों, ठीक है। अब रजब भट्ट की जो थी शादी थी, फंक्शन था, उसमें बहुत सारे ऐसे ब्लॉगर आए जो एक दूसरे को पसंद नहीं करते। बहुत सारे टिकटॉकर्स, ब्लॉगर्स हैं वो एक दूसरे को पसंद बिल्कुल नहीं करते। अच्छा, जब वो ये देख रहे होंगे ना, अच्छा आपको पता नहीं होगा कि किसका आपस में क्या है क्या नहीं, आप सबसे बड़े अच्छे तमीज़ से, इज़्ज़त से, प्यार से मिल रहे होंगे, लेकिन उस गहमा गहमी में अगर आपने किसी एक को कोई एक आधा सेकंड भी ऊपर दे दिया और किसी दूसरे को कम टाइम दे दिया या उसको थोड़ी सी ज़्यादा, उसको लगा कि इसको वैल्यू ज़्यादा मिले और मुझे कम, तो वहाँ दुश्मनी फिर आपसे भी पड़ जाएगी। ये वो दुश्मनी होती है जिसका कोई सर नहीं होता, कोई पैर नहीं होता, जिसमें आपका कोई कसूर भी नहीं होता। एक बार मैंने कहीं सुना था, कोई कह रहा था कि ज़रूरी नहीं है, सबसे बड़ी दुश्मनियाँ वही होती हैं, ज़रूरी नहीं है जहाँ आपने किसी का कुछ बिगाड़ा हो। अक्सर दुश्मनियाँ वो भी होती हैं जहाँ आपका सोच कर ही कि मैं इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं। तो इस किस्म की दुश्मनी रजब भट्ट के साथ हुई। देखें, मैं ये नहीं कहूँगी, उनका एक कंटेंट आया था नमाज से रिलेटेड, उन्होंने एक जो है वो शॉर्ट वीडियो थी उनकी, वो अक्सर शॉर्ट वीडियोज़ भी बनाते हैं, तो एक शॉर्ट वीडियो थी उनकी जिसमें जो है वो नमाज का बहाना करते हैं। उनकी माँ उनसे पूछती है कि रजब ये लड़की कौन है या ये नंबर किसका है, तो वो क्या करता है कि मुसल्ला बिछा लेता है और नमाज की नियत करना शुरू कर देता है। अच्छा, वहाँ उसके नमाज के तरीके में उसने बार बार अल्लाह अकबर कहा है, बार बार अल्लाह अकबर कहा है और यहाँ लोगों ने कहा कि आपने नमाज का मजाक बनाया। अच्छा, मैं इस मिमिक्री कह लें इसको, शॉर्ट वीडियो जो भी कहते हैं, उससे रिलेटेड एक बात करूँ कि ये मैंने बहुत सी वीडियोज़ में देखा, काफ़ी पहले देखा है, ठीक है। अच्छा, उन लोगों पे किसी ने बात नहीं की। मैं ये नहीं कहती ये सही है गलत है क्या है क्या नहीं, तो हमारे उलमा कराम बेहतर जान सकते हैं। मैं ये कहती हूँ कि इस चीज़ के ऊपर पहले बहुत लोगों ने जो है एक्ट किया है, शॉर्ट वीडियोस बनाई हैं, वहाँ पर किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। दूसरी चीज़, अगर ये देखा जाए तो इसने नमाज के अरकान का मजाक नहीं उड़ाया, ठीक है। इसने ना वहाँ सजदा किया है, ना वहाँ नियत की तरह हाथ उठाए हैं, बस अल्लाह अकबर बोल के हाथ जो है वो सीधे छोड़े हैं, ढीले छोड़े हैं और खड़ा हुआ है या बैठा है, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं अभी भी कहूँगी कि रजब भट्ट जो है उसका ताल्लुक़ जो है वो फ़िक़्ह जो है वो अहले तशय्युअ से है, ठीक है। वो अहले तशय्युअ और अहले सुन्नत की नमाज में थोड़ा सा फ़र्क है, बल्कि अच्छा खासा फ़र्क है, उनके नमाज के तरीके में फ़र्क है, ठीक है। तो जो तरीका, जिस तरीके से रजब भट्ट जो है वहाँ पर एक्ट कर रहे हैं, उसमें जो तरीका है वो अहले तशय्युअ की नमाज का तरीका है। अगर कुछ लोग इस बात से ये कर रहे हैं कि भाई ये नमाज का तरीका इसने गलत किया, यहाँ पर ये ऐसे कर रहा है, वैसे कर रहा है, तो फिर मेरा ख़्याल है ये चीज़ गलत हो जाती है। उनके फ़िरके में ऐसे ही नमाज अदा की जाती है, तो इसका इशू नहीं बनाना चाहिए था। मेरे ख्याल से इतनी बड़ी बात नहीं थी जिसको इतना बड़ा टॉपिक बनाया गया। मैं नदीम नानी वाला जो है उसकी वीडियो देख रही थी टिकटॉक पर कल, वो इस टॉपिक से रिलेटेड बात कर रहा था कि जब अभी रिसेंट इस्लामाबाद में जो धरने वगैरह हुए और उसके बाद जो है वो धरनों को हटाने के लिए जो है वो लीगल एक्शन लिया गया, उस एक्शन में जो आवाम के साथ वहाँ सलूक किया गया, उस सलूक में एक वीडियो ये वायरल हुई थी कि एक शख्स जो है वो कंटेनर के ऊपर बैठकर नमाज़ पढ़ रहा था
اور فورسز نے جو ہے اس کو وہاں سے دھکا دے کر یا پتہ نہیں گن ماری ہے، مطلب بٹ وغیرہ مارا ہے، یا پھر اس کو لات ماری ہے، وہاں سے گرایا ہے اس کو۔ میں نے ویڈیو خود نہیں دیکھی ہے، ہاں بندہ بیٹھا ہوا دیکھا، پوری ویڈیو جو ہے سوشل میڈیا پر، یہاں یوٹیوب پر نہیں ہے، کسی اور پلیٹ فارم پہ ہوگی، مجھے نہیں پتا۔ ہاں اسٹوری مجھے پتا ہے کہ اس بندے کو گرایا، اس کے بعد آئی تھنک اس کا بازو فریکچر ہوا ہے، سننے میں آیا کہ اس کی ٹانگ بھی فریکچر ہوئی ہے، کچھ اس کو چوٹیں لگیں، زخمی ہوا وہ شدید۔ تو وہاں پر کسی نے ایکشن نہیں لیا کہ نماز کی بے حرمتی کی گئی، بلکہ یہ کہہ دیا گیا کہ یہ تو نماز کا سہارا لے رہا تھا، اس قسم کی کچھ باتیں کی گئی۔ دیکھیں وہاں ندیم نادی والے نے کہا کہ اگر ایکشن لینا ہے نماز کی بے حرمتی کا تو سب سے پہلے وہاں لیا جانا چاہیے، اور اس کے علاوہ اس ٹاپک کے اوپر مطلب اس جو ہے سین کے اوپر بہت سارے لوگوں نے شارٹ ویڈیوز بنائی ہیں، تو اس پہ بھی ہونا چاہیے۔ اب جو سین ہے، میں نے جو ہے رجب بٹ کا ایک سین دیکھا، مجھے نہیں پتا کب کا ہے وہ، جب اس نے کہا کہ میں ملک چھوڑ کر جا رہا ہوں، اور اس کی ماں کا میں نے سین دیکھا جہاں اس کی ماں کہہ رہی ہے کہ تم جو ہے وہ چلے جاؤ اپنی بیوی کو لے کے پاکستان سے، چلے جاؤ کہیں بھی چلے جاؤ، ہم رہ لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تکلیف کا باعث ہوتی ہیں جب آپ اپنی جو ہے زندگی میں غربت سے نکل کر آگے بڑھو۔ ٹھیک ہے رجب بٹ، میں نے پہلے بھی ایک بار ان پر ریئیکشن دیا ان کی شادی کے بعد، اور وہاں میں نے بھی تب بھی یہ بات کی تھی، آج بھی میں کہوں گی کہ دیکھیں پرسنلی اگر میں کہوں تو مجھے رجب بٹ کی ایکٹنگ، اس کا اوور ایکٹنگ کرنا اور اس کا جو ہے پہلے سے بدل جانا مجھے بالکل پسند نہیں ہے۔ میں پہلے بھی ان کے ولاگ زیادہ شوق سے نہیں دیکھتی تھی، اب تو بالکل بھی ابھی مطلب جب اس کی شادی وائرل ہوئی ہے تو وہ چیزیں کچھ دیکھنی پڑی ہیں، ظاہر سی بات ہے سوشل میڈیا پر ہیں اور اس چیزوں سے ریلیٹڈ ٹاپک پہ کام کرتے ہیں تو دیکھنا پڑتا ہے، ورنہ مجھے پرسنلی اس کا بالکل بھی اب کانٹینٹ پسند نہیں، کیونکہ اس میں پیسہ آنے کے بعد کافی غرور اور تکبر آیا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ چیز مجھے بالکل پسند نہیں ہے۔ ڈاؤن ٹو ارتھ ہی رہنا چاہیے بندے کو، اس کو اپنی اصلیت اپنی جڑیں نہیں چھوڑنی چاہیے، جو کچھ اس کے ساتھ زمانے نے کیا پلٹ کر اسے وہ نہیں دینا چاہیے۔ خیر وہ میرا پرسنل اوپینین ہے، لیکن میں کسی کو اس کے لیے دوشی یا سزاوار نہیں ٹھہراؤں گی اور اس کو کٹہرے میں نہیں کھڑا کروں گی۔ ہاں موقع دیا جا سکتا ہے اگلے کو سدھرنے کا، اور یہ چیز اتنا بڑا ایشو نہیں تھا۔ خیر جناب میں یہی کہوں گی کہ اللہ کرے یہ مسئلہ جو ہے اچھے سے حل ہو جائے اور اس بلاگر کو پاکستان چھوڑ کر نہ جانا پڑے، بس یہ حالات ہیں جناب یہاں کے، کیا ہی کہا جا سکتا ہے۔ خیر جناب اب بات کریں گے ہم نینو سے ریلیٹڈ۔ شاہ رخ واپس اپنے چینل پر آج کل بڑا ایکٹیو ہے اور شاہ رخ کو جو ہے بھر کے ویوز بھی پڑ رہے ہیں، 30 40 ہزار اس کو ویوز بھی پڑ رہے ہیں، جس سے اس کو لگ رہا ہے کہ عوام اس کا جو ہے وارم ویلکم کر رہی ہے۔ لیکن آپ سب جانتے ہیں یہ وارم ویلکم سٹارٹ میں ہی ہوتا ہے، جیسے کہ رمضان کا یہ وارم ویلکم بڑے سٹارٹ میں تھا، اور اسی طرح جو ہے اب شاہ رخ اجمل کا بھی یہ وارم ویلکم بڑے سٹارٹ میں ہے، ٹھیک ہے۔ شاہ رخ نے آ کر کچھ باتیں ریویل کی ہیں، ان پہ بھی بات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ نینو کی دوست جو ہے دبئی کی سائمہ، ان کا بھی سننے میں آیا کہ انہوں نے بھی کچھ باتیں ریویل کی ہیں، اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کروں گی سائمہ سے ریلیٹڈ۔ سائمہ سے لوگوں نے نینو سے ریلیٹڈ کافی سارے کویسچنس کیے تھے، کافی سارے سائمہ نے آ کر جواب دیے ہیں، لیکن جواب اس قسم کے تھے کہ جن کو کوئی خاص فائدہ تو ہوا نہیں۔ ہاں یہ بات پتہ چلی ہے کہ نینو نے اپنا چینل 10 لاکھ میں سیل کر دیا، بڑی اچھی جو ہے اس کو پیمنٹ ہوئی ہے، بڑی اچھی رقم میں ہوا، حالانکہ ایسا ادھمارا چینل مجھے تو نہیں لگتا کسی نے 10 لاکھ روپے جو ہے اس پہ حرام ہی کیے، مجھے تو یہ لگتا ہے۔ خیر جناب وہ دبئی میں بیٹھی ہیں، دبئی میں خریدا گیا بیچا گیا تو وہ لوگ آرام سے اتنے پیسے اس کے اوپر برباد کر سکتے تھے، ان کے پاس تھا شاید برباد کرنے کے لیے۔ خیر تو دوسری چیز جو مجھے اچھی لگی ہے سائمہ کی، انہوں نے یہاں پر آ کر جو ہے ایک بات کہی جو کہ سچائی کے اوپر مبنی تھی، اور میں کہوں گی کہ ہاں یہاں اس بندی نے جو ہے وہ دھوکہ نہیں دیا، جھوٹ نہیں بولا، بلکہ اس نے ایک حقیقت ایک سچ کا جو ہے ساتھ یہاں پر دیا، تو اس کے لیے میں سائمہ کو اپریشیٹ کروں گی۔ مجھے نہیں پتا کون ہے کیا ہے کہاں نہیں، لیکن سنا ہے میں نے وردہ سسٹر کی ویڈیو میں، تو وہاں پر وردہ سسٹر بتا رہی تھی کہ سائمہ نے کہا ہے کہ ان کے چینل کے جو نام ہیں وہ ستارہ کی وجہ سے ہیں۔ ستارہ وہ پہلی بندی ہے اور اپریشیشن کے قابل بھی ہے وہ، کہ اس نے جو ہے وائی ٹی پہ قدم رکھا اور ان سب نے بھی پھر چینل بنائے اور یہ سب بھی کامیاب ہوئے۔ یہ جب کبھی بھی چینل بنائیں گے تو ستارہ کے نام سے ہی جانے جائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے ہم سب جانتے ہیں ستارہ کی بھانجی ہے، ستارہ کے بھانجے، ستارہ کی بہن، ستارہ کا جو ہے وہ سسرال، ہم سب انہی رشتوں سے ان لوگوں کو جانتے ہیں، ورنہ ان کو ہم نہیں جانتے تھے اور نہ ہی ہم ان کو آگے ویلیو دے سکتے ہیں ستارہ کے رشتے کے بغیر۔ یہ آپ سب بھی اچھے سے جانتے ہیں اور یہ سب بھی اچھے سے جانتے ہیں۔ ایک اور سچ ریویل کیا جو کہ میں نے کئی دن پہلے آ کر بات کہی تھی کہ چینل چھوڑنا نینو کا جو ہے وہ یہ ریزن کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ بھئی اسے جو ہے وہ ستارہ کی وجہ سے وہ تنگ ہے، کیونکہ اس نے ان ماں بیٹیوں نے تو آ کر یہی کہا کہ لوگ اس کو پن کرتے ہیں، لوگ اس کو ٹرول کرتے ہیں، اس کو ٹونٹ مارتے ہیں کہ تم جو ہے وہ ستارہ کے نام سے چل رہی ہو، یہ وہ بلا بلا بلا۔ تو میں نے تب بھی کہا تھا کہ یہ ریزن بالکل بھی نہیں ہو سکتا، ہاں ویوز اس کے گر گئے تھے یہ ریزن ہو سکتا ہے۔ تو وہی بات ہوئی کہ اس نے مرتے ہوئے چینل کو، کہ اس سے پہلے کہ بالکل ہی یہ مر جائے، مردہ حالت میں سمندر کے اوپر تیر رہا ہو تو کسی کے کام کا نہ ہو، کوئی گدی اٹھا کے اس کو کھا جائے، تو اس سے اچھا جو ہے میں اس چینل کو بیچ دیتی ہوں۔
हूँ, किसी को बेवकूफ़ बना ही देती हूँ, किसी को चूना, डिस्टेम्पर, ऑयल पेंट सब कुछ जो है वो मैं लगा देती हूँ। तो वो यहाँ पर नीनू ने किया और मौके से फ़ायदा उठाया कि अब ये आखिरी सांसें लेता हुआ चैनल है, मैं किसी काम का नहीं है, और वो उसको सेल कर रही थी। और उसके चेहरे की मुस्कुराहट जो है वो ये बता रही थी कि उसको वाकई इतनी मोटी रकम मिल रही है, मोटी ताज़ी रकम मिल रही है। ठीक है, सितारा के नाम पर उन्होंने आकर यूट्यूब की मार्केट में छोटे छोटे ठेले, दुकानें जो है अपनी स्टार्ट की और उसके बाद अपने अपने ठेले और दुकानें बेच कर भी फ़ायदा उठाया। तो देखो सितारा तुम्हें किस तरह से कितना कितना फ़ायदा पहुंचा रही है। नमक हरामों है, ये भी सितारा का ही तुमको दिया हुआ फ़ायदा था कि आज तुमने 10 लाख में अपना चैनल सेल किया। अब जब ये 10 लाख में अपना चैनल सेल कर रही थी जनाब, यहाँ पर शाहरुख जो है उसको ये अपने साथ बिल्कुल भी नहीं चाह रही थी कि शाहरुख अय्याशियाँ मारे। वो अय्याशियाँ अकेले सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ के साथ मारना चाह रही थी। हुर्रे, हम पार्टी करेंगे माँ, हम आज़ाद हैं, अब यहाँ पर मेरे दोस्त आएंगे, मेरे फ्रेंड्स, मेरे बॉयफ्रेंड सब आएंगे, तो उसमें शाहरुख नाम का कीड़ा मकोड़ा जो कुछ भी है वो नहीं होना चाहिए। वो मुझे कम से कम 3 महीने के लिए बिल्कुल भी नहीं चाहिए माँ, क्योंकि 3 महीने में बहुत आज़ादी से गुजार कर ये 10 लाख रुपए खाकर अय्याशी करना चाहती हूँ माँ। जैसे कि बाबर ने हमेशा बताया कि हम सब में सबसे ज़्यादा इनकम नीनू की होती थी, और आप सब भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ कि सितारा के बाद दूसरा चैनल जो रिकमेंडेशन में शो होता था वो स्टार्ट में वो नीनू का था, और सबसे ज़्यादा पैसा नीनू ने बनाया है। सितारा के बाद सबसे पहले सिल्वर प्ले बटन नीनू को ही नसीब हुआ था। इस सब कुछ के बाद उसके पास टका नहीं है, पैसा नहीं है, पाई नहीं है। क्यों? क्योंकि वो एक अय्याश औरत है। जिन नाइट क्लब्स में आप कभी कभी उसको देखते हैं, जिन कव्वाली नाइट्स में आप उसको कभी कभी देखते हैं, वो कभी कभी इसीलिए दिखाई जाती है क्योंकि अक्सर आप जानते हैं नीनू ब्लॉगिंग करती ही नहीं है। वो सब कुछ बस से पुश डाल देती है कैमरा ऑफ करके और सही अय्याशियाँ मारती है। अब ये 10 लाख भी इसने फूंक फांक देने, और आप सब जानते हैं कौन से धुएँ वो उड़ाती है और क्या कुछ वो नहीं करती। वो सबूत उसके अपने टिकटॉक चैनल के ऊपर मौजूद है। इसकी एक वीडियो है जिसमें इसने खूब अपने आप को, आप समझ जाएं बस, जो चीज़ जिसके इसकी बॉडी के जिस पार्ट को आप सब जानते हैं, शुएब जवेरिया वाले शुएब ने एक बार अच्छे से जो है उसके ऊपर रिएक्शन दिए थे और बॉडी शेमिंग उसकी अच्छी खासी की थी, और ये पब्लिक में आकर रो रही थी। तो उस बॉडी शेमिंग वाले पार्ट को जो है वहाँ पर ये खूब इन्हेंस करती है, और इतनी बेहुदा तरीके से इसने इन्हेंस किया। मेरा पहले मैंने स्क्रीनशॉट लिया कि मैं यहाँ लगाऊंगी, थंबनेल पे लगाऊंगी, लेकिन नहीं, मेरा दिल नहीं मान रहा कि मैं जो है अपने चैनल पर ऐसी कोई चीज़ लगाऊं। ठीक है, ये आप अपने सिंपल कपड़ों में भी अपनी बॉडी को इस तरह से शो करके, इस तरह से शोकेस में इन्हेंस करके दिखा रही है। वहाँ लोगों के नीचे गंदे कमेंट्स हैं, हार्ट्स हैं, सब कुछ है, और उसके ऊपर एक गंदा सा सॉन्ग भी इसने लगाया हुआ है कि पता नहीं मेरा हुस्न देख लिया तो रातों की नींद उड़ जाएगी, तो बुला हो जाएगा तो फलां हो जाएगा। ठीक है, ऐसी बंदी जो नाइट क्लब्स में जाती हो, मुजरों में जाती हो और फिर इस तरह अपनी बॉडी खुद दिखाती हो, तो आपको क्या लगता है वो कोई शरीफ ज़ादी होगी? उसकी कोई शरीफों वाली हरकतें होगी? शौहर, यहाँ सॉरी टू से शाहरुख ने आकर सबसे पहले जो बात की उस पर बात करती हूँ कि शाहरुख ने अपने पहले रिएक्शन में आकर ये जो है वो एक आइडिया दिया कि कौन लोग हैं जो चाहते हैं कि मैं और नीनू दूर हूँ। तो उसने कहा कि खराबियाँ अपने ही डालते हैं और वो अपने बहुत करीब के होते हैं। अब आप सोचेंगे नीनू का सबसे करीब का कौन है? ठीक है, नीनू का सबसे करीब का जो है वो नीनू की अपनी माँ है, उसके बाद कोई भी, उसके बाद दूसरा नंबर मेरा ख्याल दिलबर का आता है। ठीक है, तो पहला नंबर नीनू के साथ उसकी माँ का है। मतलब ये कि शाहरुख ने यहाँ पर आकर कोड वर्ड्स में नीनू की माँ के बारे में बता दिया। फिर दूसरे ब्लॉग में शाहरुख कहता है कि किसने कहा है कि मैं जो है ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, नीनू से अलहदगी कर रहा हूँ और ये चीज़ ऐसी हो रही है, वैसी हो रही है। नहीं, ऐसी कुछ उसने बात की, इस वक्त अल्फाज में जो उसके याद नहीं है। वहाँ पर भी उसने यही कहा कि कुछ लोग हैं जो नीनू के बड़े करीब हैं और वो चाहते हैं कि भाई मैं छोड़ दूँ और मैं हट जाऊँ और ये सारा कुछ मतलब वो ख़राब कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी नीनू के करीब अगेन नीनू की माँ जो अपने शौहर को छोड़कर बैठी हुई है, और उसने आसान तरीका उससे जान छुड़वाने का क्या बनाया हुआ है कि ये जो है मुझे बुलाए ना। तो उसने क्या किया, उसने रिएक्शन खेलना अमीन के साथ शुरू किया हुआ है। ठीक है, अमीन के जहन से ये बात ही निकाली हुई कि अमीन जो है मुझे वापस बुलाए, मैं बेटी को छोड़ के जाऊँ। नहीं, अब जब तक बेटी के पास 10 लाख रुपए हैं, इन माँ बेटियों ने अय्याशी तो करनी है। तो इन्होंने क्या किया है कि अपने अपने बेवड़ों को साइडलाइन लगाया है कि तुम क्या नशे करोगे और तुम क्या पियोगे, पिलाओगे, उड़ाओगे। हम माँ बेटियाँ जितने अड्डों को जानती हैं और जितने तरीक़ों को जानती हैं वो हम करेंगी। तो ये सब कुछ चल रहा है। ठीक है, और सबसे अहम बात जो मैंने कही थी वही बात हुई है। शाहरुख ने आकर पब्लिक में क्या बयान रखा है आज की इसकी वीडियो में, उसका बयान ये था कि ये बोला जा रहा है कि शाहरुख जो है वो काम नहीं करता। ठीक है, शाहरुख काम नहीं करता। तो उसने कहा घर में झाड़ू पोछा, कपड़े धोने, बाहर से राशन लाना, इसको ले आओ, उसको ले जाओ, इसको छोड़ाओ, उसको पकड़ के ले आओ, मुझे यहाँ जाना है, मुझे वहाँ जाना है। यानी कि तमाम
وہ کام جو کسی نوکر سے کروائے جاتے ہیں وہ سارے مجھ سے کروائے جاتے ہیں، تو میں جاب کب کروں؟ یہ بات ہوئی تھی۔ نینو نے، دلبر نے، نینو کی ماں نے پچھلے دنوں میں بھی یہ چیز جو ہے وائی ٹی پہ لا کر رکھ دی تھی کہ یہ کماتا دھماتا نہیں ہے، یہ ایسا، یہ ویسا، یہ ایسا، یہ ویسا، ٹھیک ہے۔ اس بے غیرت انسان نے تو ہمیشہ بیوی نے کھانا کھایا اور اس نے تھالی چاٹی، وہ کیا کہتے ہیں، لڈو کھائے بھابھی تو تھالی چاٹے سیاں، تو وہ والا کام ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھالی چاٹ چاٹ کے اس نے زندگی گزار دی، اور اس نے کیا کیا کہ جب اس کو جو ہے اس کو ذلیل کرنے کا ضرورت پڑتی تھی تو وہ کیا کرتی تھی، سب کے سامنے اس کو رکھ دیتی کہ یہ تو تھالی چاٹنے کے قابل بھی نہیں کیونکہ یہ کماتا کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ اس نے پھر اس کے بعد کیا کیا تھا کہ بائیکیا کی جاب کی تھی، اور انہوں نے کہا کہ اس کو جاب مل گئی ہے۔ اچھا، بائیکیا کی جاب جب اس نے سٹارٹ کی تو اس کے بعد نینو نے اس کو اپنے ساتھ نائٹ کلبز اور مجرا پارٹیز میں لے جانا شروع کر دیا۔ تو اب آپ یہ بتائیں کہ ایک شخص جو ہے وہ ساری رات بیوی کے ساتھ مجرے نائٹ پارٹیز انجوائے کرے۔ اب یہ وہ مجرے اور نائٹ پارٹیز ہیں جو آپ سب جانتے ہیں کہ اس قسم کی جو محفلیں ہوتی ہیں وہ رات 12-1 بجے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 8-9 بجے ہونے والے ولیمے یا بارات کے فنکشنز نہیں ہیں، صحیح ہے۔ یہ جو گندی چیزیں ہیں یہ رات کو 12-1 بجے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہیں اور فجر تک یہ چلتی ہیں، اللہ مجھے معاف کرے، صحیح۔ اس قسم کی چیزیں جو ہیں بندہ بولتے ہوئے بھی نہ ڈرتا ہے، گناہ گار ہونے سے ڈرتا ہے۔ اب فجر تک جب یہ ساری چیزیں یہ میاں بیوی، اب ظاہر سی بات ہے وہ اپنے گھر سے سو کر تو نہیں آئیں گے کہ چلو ہم پہلے نیند پوری کر لیتے ہیں کیونکہ ہم اپنی جاب پہ جا رہے ہیں، اب نائٹ میں ہمیں جاب کرنی ہے، ایسا تو نہیں ہے۔ سارا دن انہوں نے گزارا، شام گزاری، کھایا پیا، اب 12-1 بجے کے انتظار میں یہ لور لور پھرے ہوں گے سڑکوں کے اوپر کہ 12-1 بج جائے، پھر ہم جا کے اللہ معاف کرے اس کنجر خانے میں سر آگے کریں۔ اس کے بعد فجر تک یہ وہاں ٹن ہونے کے بعد اپنے گھر آئے ہوں گے۔ جب ٹن ہو کے آئے ہوں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ شاہ رخ جو ہے وہ بائک نکال کے بائیکیا کی جاب کرنے گیا ہوگا؟ بالکل بھی نہیں۔ جب تم کنجر خانوں میں جاؤ گی اور اپنی باڈی خود لوگوں کو دکھاؤ گی تو تم کہاں کی شریف زادی ہو، پھر کہاں تمہارا شوہر جاب کرے گا؟ کیونکہ حق حلال کے کھانے والی عورت جو ہے وہ اپنی باڈی نکال کر نہیں دکھتی۔ میں نے جب سے نینو کی ٹک ٹاک پر نینو کی وہ ویڈیو دیکھی ہے جس میں یہ اپنی باڈی کو اتنی گندے طریقے سے انہینس کر رہی ہے، اور آپ سب جانتے ہیں کہ باڈی کو اس طرح کی شیپ دے کر، میں خواتین سے کہوں گی، خواتین خوب اچھے سے جانتی ہیں کہ باڈی کو اس طرح کی شیپ دے کر، اس طرح انہینس کر کے دکھانے والیاں کن چیزوں کا سہارا لیتی ہیں اور کن انسٹرومنٹس کے ساتھ یہ سب کچھ کر کے پھر پبلک میں آتی ہیں۔ تو جو لوگ یہ سب کچھ کرتے ہیں تو سوچیں پھر ان کی انٹینشن کیا ہوتی ہے، پھر وہ اپنی ایک قیمت لگا رہے ہوتے ہیں۔ اللہ مجھے معاف کرے، صحیح ہے۔ جو پکچر میں نے اس بندی کی دیکھی ہے، میں کہتی ہوں کپڑوں کے اندر سے نا، یہ اللہ معاف کرے نیوڈ تھی، کپڑوں کے اندر سے پوری جو ہے وہ اللہ معاف کرے ننگی دکھ رہی تھی، اور لوگ وہاں لکھ رہے تھے نیچے کہ ہمیں سکن کلر بہت پسند ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس قسم کی چیز، اس قسم کی حرکتیں کرنے والی عورت آ کر پبلک میں یہ کہے کہ میرا شوہر کماتا دھماتا نہیں ہے، تو وہ کب کمائے گا دھمائے گا؟ جب تم نے اس کو ان کاموں پر لگایا ہوا ہے کہ تمہاری اپنی منڈی لگتی ہے، تمہارے اپنے کسٹمرز آتے ہیں، صحیح ہے، تو پھر تم جو ہے وہ کیسے کہہ سکتی ہو کہ بھئی میرا شوہر کماتا دھماتا نہیں ہے؟ تو اس کو تو ضرورت ہی نہیں نا کمانے کی، تم نے تو اس کو خود عادت ڈال دی ہے کہ بھئی تمہاری ماں لوگوں کے گھر میں کام کرتی تھی اور تم گھر میں لوگوں کو بلا سکتی ہو۔ اللہ مجھے معاف کرے، یہ میں تہمت نہیں لگا رہی، یہ حقیقت ہے۔ جو اس بندی نے اپنے ساتھ یہ حرکتیں شروع کی ہوئی ہیں تو اس سے پتہ ہی چلتا ہے کہ کس کماش کی عورت ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ حقیقت ہے، گھر پہ مردوں کو بلاتی ہے، نعوذ باللہ استغفر اللہ، میں کسی پہ تہمت نہیں لگا رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس کی شارٹ ویڈیو سے یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگوں کو انویٹیشن دینے والی عورت ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز، چینل سیل کرنے کا بڑا ریزن جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ جو حرکتیں یہ ٹک ٹاک پہ کرتی ہے اس کے بعد اس کو کتنے لوگوں نے اپروچ کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب یہ وہ حرکتیں یوٹیوب پہ کر نہیں سکتی، ٹک ٹاک کی شارٹ ویڈیوز میں کر نہیں سکتی، تو اس کو جو بینیفٹ ہے وہ ٹک ٹاک کی لائیو سے ہوگا، ٹھیک ہے۔ ایسی عورتیں ٹک ٹاک کی لائیوز میں بیٹھتی ہیں، اور ٹک ٹاک کی لائیو میں یہ کب سے بیٹھ رہی ہوگی، کیا کیا کچھ کر رہی ہوگی، کیوں؟ کیونکہ ٹک ٹاک کی لائیو پاکستان میں شو ہوتی نہیں ہے، اور آئی تھنک انڈیا میں بھی شو نہیں ہوتی ہے۔ تو اس نے جب اپنی یہ اس قسم کی ویڈیوز، اس قسم کی چیزیں ٹک ٹاک پہ اپلوڈ کی ہیں، اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ اپنے لیے ایسے لوگ چاہتی ہے جس کو ٹک ٹاک پہ سٹیکرز مارے ہیں نا۔ تو پھر یہاں پر یہ یوٹیوب پہ کیا کر رہی ہے؟ یوٹیوب پہ تو آپ اتنی گندگی سارا کچھ کھلے عام سر عام کر نہیں سکتے، تو یوٹیوب کے چینل کو سیل کر کے اس کے بعد یہ بندی ٹک ٹاک پر بیٹھتی ہوگی، اور یقیناً بیٹھتی ہوگی، نہیں بیٹھتی ہے تو آگے کچھ عرصے میں بیٹھنا شروع کر دے گی۔ اللہ رحم فرمائے ہم سب پر بھی، اللہ اس کو بھی نیکی کی ہدایت دے، اللہ اس کے دل میں اپنا خوف ڈالے۔ یہ گئی تھی، یہ عمرہ کر کے آئی ہے،
اور میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ پھر یہ اس قسم کی ویڈیوز ڈالے گی، اور یہاں پر کہتی ہے کہ شاہ رخ میری ایسی تصویریں ڈالتا ہے۔ دیکھو ان ویڈیوز میں صاف پتہ چل رہا ہے کہ وہ ویڈیوز یہ خود بنا رہی ہے، ٹھیک ہے، اس نے مرر کے سامنے کیمرہ پکڑ کے کھڑی ہے اور اپنی گندی ویڈیوز یہ خود بناتی ہے، اور لوگوں کو رجھانے والی، ان کو اٹریکٹ کرنے والی، اور ان کو جو ہے بس میں اور نہیں کچھ کہنا چاہتی۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہاں بھائی اس کے شوہر کا کوئی قصور ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ شاہ رخ کا کوئی قصور نہیں ہے، شاہ رخ اگر دلہ نہ ہوتا تو یہ پھر ایسی نہ ہوتی۔ غلطی شاہ رخ کی ہے، شاہ رخ کو اپنی عورت کر کے رکھنا نہیں آئی، لیکن میرا خیال ہے ان کے خاندان کے سارے مرد ہی ایسے ہیں، ان کو اپنی عورت کر کے رکھنا کبھی بھی نہیں آئی ہے، کیونکہ وہ خود مرد نہیں ہے۔ اگر وہ خود مرد ہوتے تو وہ جگہ جگہ دوسری عورتوں کے پیچھے رال ٹپکانے والے دلے نہ ہوتے، اور پھر ان کی بیویاں ان کی دلوں والی جو نیچر ہے اس کا فائدہ کبھی بھی نہ اٹھاتی۔ جو مرد گھر میں پڑا رہے گا، بیوی کمانے جائے گی تو بیوی پھر آسان راستے تو ڈھونڈے گی، ایجوکیشن ان کے پاس نہیں ہے، سکلز انہوں نے کرنی نہیں ہے، سیکھنی نہیں ہے، تو پھر آسان راستہ یہی رہ گیا ہے نا۔ اللہ رحم فرمائے، اللہ معاف کرے، اللہ جو ہے ہدایت دے ہمیں بھی انہیں بھی، اور میں اللہ سے معافی مانگتے ہوئے اس ریئیکشن کا اینڈ کرتی ہوں۔ لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ